الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه العظيم: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. وقال الله عز وجل: الذين يتبعون رسولا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم حضرات دوستو، ربیع الاول کی مناسبت سے اس وقت یہ چند آیات پڑھی گئی ہیں، جن چند آیات کے ذیل میں دو مضمون بیان کرتے ہیں. ایک مضمون ہے مقام رسول اور ایک مضمون ہے پیغام رسول. مقام رسول کا تعلق انسان کی ایمان کے ساتھ ہے، یعنی ایمان والا جب جتنی تفصیل کے ساتھ اپنے نبی کے مقام کو، ان کی عظمت کو، ان کے کمالات کو، ان کے اوصاف کو، ان کی خوبیوں کو سمجھے گا، جانے گا، تو اتنا اس کا اپنے نبی کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا. اور تعلق مضبوط ہونے کے ایک معنی تو ہے معلوماتی تعلق اور ایک معنی ہے ایمانی تعلق. معلوماتی تعلق تو دنیا کے ہر انسان کو ہو سکتا ہے. معلوماتی تعلق کے معنی کیا ہے؟ کہ ہمیں معلومات ہیں کہ ایک ذات تھی جن کا اسم مبارک تھا محمد رسول اللہ، اور وہ فلاں علاقے میں پیدا ہوئے، فلاں ملک میں پیدا ہوئے، یہ تو ہے. اور ساری زندگی کے معلومات ہو گئے اپنے. معلومات تعلق دنیا کے بے شمار انسانوں کو ہوتا ہے، ہو سکتا ہے، بلکہ بعض دفعہ یہ بھی پایا گیا کہ وہ شخص جو نبی کو نبی ماننے کو تیار نہیں ہے مگر معلومات اس کے پاس بہت زیادہ ہیں، مسلمان سے بھی زیادہ. ایک انگریز نے کتاب لکھی ہے 100 بڑے آدمی، اور اس میں موضوع اس نے یہ رکھا کہ انسانی تاریخ میں جو مؤثر ترین اور اہم ترین شخصیات گزری ہیں ان میں سے 100 آدمی کا میں انتخاب کرتا ہوں. تو وہ 100 آدمی منتخب کر کے ان کے حالات زندگی مختصر اس نے لکھے انگریزی زبان، نام رکھا 100 بڑے. اس لکھنے والے کا نام ہے مائیکل ہارٹ. ظاہری اعتبار سے اسے چاہیے یہ تھا کہ اپنی کتاب کا آغاز وہ کرتا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس سے، کیونکہ وہ کرسچن ہوگا، لیکن اس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ذات اقدس سے کتاب کا آغاز نہیں کیا. دوسری صورت اس کے لیے یہ ہو سکتی تھی کہ وہ چونکہ یورپ کا رہنے والا تھا، اسے یورپ کے کسی بڑے سکالر، کسی سائنٹسٹ، کسی رولر، کسی فلسفی، کسی اہم شخصیت کے نام سے کتاب کا آغاز کرتا، کیونکہ وہ خود یورپ کا رہنے والا، مگر اس نے ایسا بھی نہیں کیا. وہ خود جس شعبے کے ساتھ وابستہ ہے اس شعبے کے کسی اہم شخصیت سے کتاب کا آغاز کرتا، مگر اس نے ایسا بھی نہیں کیا. اسے سب سے پہلے نام جب کتاب مرتب کی 100 بڑے آدمی،
تو سب سے پہلے جس کا ذکر جمیل اس نے اپنی کتاب میں کیا وہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات حضرت. اگرچہ اس نے اپنی اس کتاب میں کچھ غلطیاں بھی کی ہیں, اور یہ کہنا مشکل ہے کہ اس نے جان بوجھ کر کی ہیں یا غلطیاں ہوئی ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اقدس کا تعارف کراتے ہوئے جو کچھ اس نے لکھا اس میں اس نے یا تو جان بوجھ کر غلطیاں کی ہیں, ایسا بھی ہوتا ہے, اور یا پھر ہو گئی ہیں معلومات کی کمی کی وجہ سے. لیکن بہرحال آغاز اس نے کیا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے. کتاب کا اردو ترجمہ بھی یہاں بھی ملتی ہے, یہاں بھی بک سیلر اس کے پاس وہ کتاب اویلیبل ہے, ملتی ہے. کتاب کا نام ہے 100 بڑے آدمی, انسانی تاریخ میں جو چند جو بے شمار بڑے لوگ گزرے ہیں وہ چاہے کسی بھی شعبے سے وابستہ ہوں, چاہے وہ نبی ہوں, چاہے فلاسفر ہوں, چاہے وہ ڈاکٹر ہوں, چاہے وہ سکالر ہوں, چاہے وہ سائنٹسٹ ہوں, چاہے وہ رولر ہوں, حتیٰ کہ سٹالن جیسے ظالم کا نام بھی اس نے لیا, چنگیز خان کا تذکرہ بھی اس نے کیا, ہلاکو خان کا تذکرہ بھی کیا, مذہبوں کے لانے والے بڑے بڑے لوگ جو گزرے ہیں ان کے تذکرے بھی کیے ہیں, اور ڈاکٹروں کے تذکرے بھی کیے ہیں, اس میں نبیوں کے تذکرے بھی ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذکر جمیل سے اس نے کتاب کا آغاز کیا, تو غیر معلومات اس کے پاس بھی ہیں. اور اس کے علاوہ مستشرقین کی بے شمار لوگ ایسے گزرے ہیں جن کے پاس اللہ کے نبی علیہ السلام کے معلومات بہت ہیں, تو معلوماتی تعلق نہیں, ایمانی تعلق ہوتا. ایمانی تعلق کا مطلب یہ ہے کہ ہم محمد رسول اللہ کو نبی مانیں اور آنکھ بند کر کے کہیں کہ ان کی زبان سے جو کچھ نکلتا ہے وہی حق ہے, اور جس چیز کے بارے میں انہوں نے کہا یہ غلط ہے وہ غلط ہے, چاہے ہماری عقل مانے یا نہ مانے, چاہے آپ کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے, آنکھ بند کر کے مان لینا, اس کو کہتے ہیں ایمانی تعلق. محمد رسول اللہ, محمد کو اللہ کا نبی ماننا اور اپنے تمام مفہوم کے ساتھ ماننا. مفہوم کے ساتھ ماننے کے معنی یہ ہے کہ ہم ان کو اللہ کا میسنجر مانتے ہیں, اللہ کی طرف سے آنے والا پیغام انہیں کے ذریعے انسانوں تک پہنچا ہے, اور دنیا میں اللہ نے بے شمار نبی ہر قوم کے لیے بھیجے ہیں. ہر نبی اپنے ایک علاقے کے لیے ہوتا تھا, صرف ایک محمد رسول اللہ جو پوری دنیا کے لیے نبی بن کر کے آئے. ہر نبی نے دنیا میں جو کچھ لایا وہ اسی زمانے تک تھا, اس کے بعد آگے نہیں تھا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بیان فرمایا وہ قیامت تک کے لیے ہے. جب یہ آدمی آنکھ بند کر کے مان لے, حتیٰ کہ ان باتوں کو جن کو ایک طرح سے ہماری عقل کہتی ہے یوں ہونا چاہیے اور اللہ کے نبی نے فرمایا یوں, تو ہمیں وہی ماننا ہوگا, تب کہتے ہیں ایمانی تعلق آئے. یہ جب نبی کا تذکرہ بار بار امتی کے سامنے آتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کا تعلق اپنے نبی سے مضبوط ہوتا ہوتا جاتا ہے, اور وہ جس انداز سے تذکرہ آئے گا اس انداز سے معلومات بھائیہ ہوتی, ایمان بھی اضافہ ہوتا ہے. تو اس غرض کے لیے بیان کرنا ہوتا ہے مقام رسول, اللہ کے نبی کا مقام کتنا اونچا تھا. اس مقام رسول میں بیان کرنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے, اور سننے والوں کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمیں جو تعلق اپنے نبی کے ساتھ ہے اس تعلق میں اور پختگی آئے, اس تعلق میں اور مضبوطی آئے, اس تعلق میں اور رسوخ پیدا ہو, اور یہ جتنا زیادہ تعلق پختگی مضبوطی آئے گی اتنے اس کے نثرات آگے نکلیں گے, اور جتنا یہ تعلق کمزور ہوگا, وقتی ہوگا اور سرسری ہوگا, اس کے اثرات کم آئیں گے. تعلق کے مضبوط ہونے اور کمزور ہونے کی مثال میں بتاتا ہوں. یہیں اسی شہر میں 2-4 مہینے پہلے ایک شادی ہو رہی ہے, اس شادی میں جن کے گھر میں یہ شادی ہو رہی ہے اس گھر کا مالک جو آدمی ہے جس کے بیٹے کا یہ نکاح شادی تھی, وہ آدمی بھی ڈانس کرنے لگا اور اس کی بڑھیا بیوی بھی ڈانس کرنے لگی. تو ایک صاحب نے ان کو کہا کہ تو بڑی شرم کی بات ہے. اسے جواب میں کہتے کیا شرم کی بات, ایک ہی میرا بیٹا ہے, خوشی کا یہ دن, اس میں شرم کی کیا بات. اس نے کہا کہ جناب یہ تو اسلام کی روح سے بھی منع ہے. اسے جواب میں کہا اگر اسلام کی روح سے یہ منع ہے تو ہمیں اسلام ہی نہیں چاہیے. یہ شخص دوسری جگہ جا کر اس سے پہلے بھی, اور شاید اس کے بعد کا نہیں مجھے معلوم ہے, اس سے پہلے ایک مجلس میں یہ نعت چری پڑھا رہا ہے, یہی آدمی. اس نعت میں وہ پڑھتا یا نبی بلاوے پہلی, نعت پڑھ رہا ہے یا نبی میں تم پر قربان, اور عمل اس کا یہ ہے وہ سرسری تعلق, جس کا مطلب یہ ہے کہ اصل میں تعلق میں آدمی کو دھوکا ہے, کہ مجھے اپنی نبی کے ساتھ تعلق ہے. یہ دھوکا ہوتا ہے کہ انسان کو کہ میں اپنی نبی کے ساتھ جڑا ہوا ہوں, مجھے اپنی نبی کی محبت ہے, مگر عملی زندگی میں اس کے اثرات کچھ بھی نہیں ہے. یہ
ایسا ہی ہے جیسے کوئی انسان چھیڑ کا شکار ہو کر کے سمجھنے لگے میں صحت مند ہوں, مگر حقیقت میں صحت نہیں ہے, وہ بیمار ہے. اسی طرح سے کسی انسان کو ورم چڑھ جائے اور ورم چڑھ کر کے وہ سمجھنے لگے میں صحت مند ہو رہا ہوں, یہ صحت مند نہیں ہے, بیمار. تو بہرحال ایک ہوتا ہے مقام رسول, وہ اس لیے بیان کرنا ہوتا ہے تاکہ امتی کا تعلق اپنے نبی سے مضبوط تر ہو جائے اور اس مضبوط ہونے کے اثرات آگے نکلیں گے. اور اگر یہ تعلق مضبوط نہ رہا, کمزور ہوتا گیا, ہوتے ہوتے اخیر میں انسان پہلے دھوکے کا شکار ہوتا ہے کہ مجھے اپنے نبی کے ساتھ تعلق ہے مگر وہ ختم ہو چکا ہوتا ہے, اور آگے چل کر کے پھر وہ ایک ڈور ہوتی ہے وہ بھی کٹ جاتا ہے. پھر اس کو دیر نہیں لگتی یہ کہتے ہوئے کہ صاحب ضروری کیا ہے, ضروری کیا ہے نبی کو ایمان. اس کی مثال میں بتاتا ہوں, یہیں اسی شہر میں ایک گھر والے سے چند لڑکوں نے جا کر کے کہا کہ ہم نے سنا آپ کا بیٹا کسی چرچ میں جاتا ہے. اس نے کہا تو اس سے کیا فرق پڑے گا. انہوں نے کہا ہو سکتا ہے کہ وہ اسلام چھوڑ کر کسی اور طرف چلا جائے. تو اس نے جواب میں کہا آپ کیا فرق, اس میں کیا فرق پڑے گا, اس نبی کو نہیں مانیں گے اس نبی کو مانیں گے, ہم سے کیا فرق پڑے گی, یہ نبی مون وہ نبی مون. انہوں نے کہا بہت اچھا, یہ بات آپ مسجد میں آ کے اعلان کرو. اس نے کہا جی نہیں, مسجد میں کیوں اعلان کروں گا میں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے آپ اعلان مت کرو ہم اعلان کرو. اسے کہا خبردار اس غلطی کر. اب وہ فکر پڑ گیا اس کو کہ محلے والے میرے مخالف ہو جائیں گے کہ گویا یہ ٹمپرری مسلمان, یہ تعلق کم ہوتے ہوتے کہاں پہنچتا ہے کہ آدمی یہی فرق نہیں کر پاتا ہے کہ آپ اس نبی کو مانے اس نبی کو مانے, اسے کیا فرق پڑے گا, آگے چل کر چاہے کسی کو بھی نہ ماننا پڑے. تو بہرحال ایمان والے کا تعلق اپنے نبی کے ساتھ بصیرت کے ساتھ ہونا چاہیے, واضح ہونا چاہیے, اسے معلوم ہونا چاہیے میں کیا کہہ رہا ہوں. جب ایمان والا کہتا ہے کہ میں نے کائنات کی اس خالق و مالک ایک اللہ کو مانا, اس کے بعد میں مانتا ہوں کہ محمد اللہ کے نبی ہیں, اس ماننے کے معنی یہ ہیں کہ اب اس دنیا میں دین ایک ہی ہے, وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لائے و دین, جو کچھ انہوں نے زبان سے کہا وہ مجھے ماننا ہے اور اس پر مجھے عمل کرنا ہے, اور جو کچھ انہوں نے منع کیا ہے وہ یقیناً غلط چیز ہے, چاہے میری سمجھ میں آئے یا نہ آئے, چاہے دنیا کے انسان اس کو کتنا ہی پسند کر رہے ہوں, مگر ہمارے اگر اللہ کے نبی نے اس کو منع کیا ہے وہ غلط ہے, چاہے ہماری سمجھ میں آئے, چاہے ہماری سائنس مانے, چاہے ہمارا سماج نہ مانے, چاہے ہمارا ماحول کچھ اور کہتا ہو, جو کچھ انہوں نے کہا وہ آنکھ بند کر کے ابسلوٹلی مطلق طور پر اپنی گردن کو جھکا دینا, یہ ہے محمد رسول اللہ کے ماننے کے معنی. اور ابھی اتنا ہی نہیں, اس کے ساتھ جتنی جذباتیت ہوگی, جتنی قوت ہوگی, جتنی مضبوطی ہوگی, اتنی مضبوطی کہ آدمی کہ انسان اپنی ہر چیز قربان کرنے کو تیار ہو جانا چاہیے, یہاں تک کہ اگر اپنی جان بھی چھوڑنی پڑے مگر اس تعلق کو ختم کرنے کے لیے تیار نہ ہو تب بنتا ہے. یعنی اگر کسی آدمی کا حال یہ ہے کہ مشکلات اگر آ گئی تو وقتی طور پر وہ کہہ سکتا ہے میں محمد کو نبی نہیں مانتا, اگر ایسی حالت ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آدمی خطرے میں ہے, اس کا ایمان اصل حالت میں نہیں ہے. پر آدمی کی حالت یہ ہو کہ نہیں صاحب مجھے چاہے جان چلی جائے, اگر میرے سامنے ایسے حالات آ گئے کہ تمہیں محمد کو چھوڑنا ہے تو جان بچے گی, اور اگر جان بچانی ہے تو محمد کو چھوڑنا ہے, اور اگر محمد کو نہیں چھوڑو گے تو جان تو مری جائے گی, ایسے وقت میں آئے گا تو اس وقت امتحان دینا کہ میں اس وقت کس مرحلے میں. کچا ایمان والا فوراً چھوڑ دے گا, بلکہ اپنے آپ کو سمجھائے گا بھی زو بچاؤ جو فرض, جان بچانی ضروری, آگے چل کر میں دوبارہ کلمہ پڑھ لوں گا, وقتی طور پر انکار کر لوں گا کیا فرق پڑے گا. جب آدمی کی حالت یہ ہے کہ جو وقتی طور پر چھوڑنے کو تیار ہو گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے من سے یاد نہیں. آدمی کی حالت یہ ہونی چاہیے کہ صاحب کچھ بھی ہو جائے میں اپنے نبی سے اپنا تعلق کاٹنے کے لیے تیار نہیں ہوں, چاہے اس میں مجھے لالچیں آنے, چاہے مجھے عہدے دیے جائیں, چاہے مجھ پر دباؤ آئے, چاہے مجھ پر پریشر آئے, کبھی ایک طرف سے امتحان آتا ہے کبھی دوسری طرف سے امتحان آتا ہے. اگر تعلق نبی سے کمزور ہوتا ہے تو آدمی اس تعلق کو چھوڑنے کو تیار ہو جاتا ہے, اور تعلق اگر مضبوط ہوتا ہے تو آدمی کو نہ لالچ جھکا سکتی ہے, نہ دباؤ جھکا سکتا ہے, نہ پریشر جھکا سکتا ہے, نہ ظلم جھکا سکتا ہے, کوئی صورت آدمی کو جھکا نہیں پاتی ہے جب ایمان میں پختگی ہوگی. تو اپنے نبی کے ساتھ تعلق
صحیح ہونا چاہیے, پختہ ہونا چاہیے, اس درجے کا پختہ کہ کسی بھی مرحلے میں جا کر کے آدمی اپنے نبی سے اپنا دامن اپنے نبی سے اپنے آپ کو الگ نہ کرنے پائے. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مرتبہ سورج گرہن ہوا, ایک مرتبہ, اور وہ بہت اہم واقعہ ہوا ہے, اس میں بہت ساری چیزیں پیش آ گئی اس وقت, جس میں ایک بڑی بات یہ پیش آ گئی کہ عرب میں پھیل گئی یہ بات کہ سب آج محمد کا بیٹا دنیا سے رخصت ہوا ہے اور آج یہ سورج گرہن ہوا ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ محمد کا بیٹا بہت بڑا انسان, اس لیے سورج گرہن ہو گیا. تو اللہ کے نبی اعظم نے اعلان کر دیا کہ نہیں, سورج گرہن اللہ کی قدرتوں کی نشانی ہے, اس کا تعلق کسی انسان کے مرنے اور جینے سے نہیں. بہرحال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دن نماز پڑھائی, بڑی لمبی نماز پڑھائی, اس کو کہتے ہیں سورج گرہن کی نماز, نماز کسوف. یہ سورج گرہن کی نماز آپ علیہ السلام نے پڑھائی. نماز کے بعد پھر آپ کھڑے ہو گئے اور آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا. اس خطبے میں آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اس محراب کے اندر مجھے ساری جنت اور ساری جہنم دکھائی گئی. یہ بھی فرمایا کہ اگر میں چاہتا تو جنت کے انگوروں کا ایک گچھا اٹھا لیتا, اتنا نزدیک میں جنت اپنے آپ کو پا رہا تھا, اور اگر میں نے جنت کا کوئی گچھا اٹھایا ہوتا تو قیامت تک تم اس میں سے کھاتے رہتے, وہ ختم نہ ہوتا. اور پھر فرمایا کہ میں نے جہنم کی آگ بھڑکتے ہوئے دیکھی, وہ آگ اتنی اوپر آ رہی تھی مجھے لگتا تھا میرا چہرہ نہ جائے, اس لیے میں پیچھے واپس ہٹ جاتا. یہ حدیث بخاری شریف میں کئی جگہ پر امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے اس کو نقل کیا. اس کے بعد آپ نے فرمایا تمہارا امتحان ہونے والا ہے, وہ امتحان قبر میں ہوگا, قبر میں تمہارا امتحان تم سے لیا جائے گا, تم سے میرے بارے میں پوچھا جائے گا. تم میں سے جو صحیح مومن ہوں گے وہ وہاں قبر میں کہیں گے ہوا محمدون رسول اللہ جاءنا بالبینات والہدى فآمنا به وتبعنا فآمنا به واجبنا وتبعنا. تم میں جو سچے مومن ہوں گے وہ مجھے میرے بارے میں جو ہی پوچھا جائے گا وہ فوراً کہیں گے یہ محمد ہیں, یہ اللہ کا رسول ہے, یہ ہمارے پاس حق لے کر کے آئے, دلائل لے کر کے آئے, ہم نے ان پر ایمان لایا, پھر ان کی اتباع کی, ان کو فالو کیا, ان کے حکموں کے مطابق زندگی گزاری. یہ تم جواب دو گے وہاں, اور جو تم میں سے شک والا ہوگا, جو تم میں سے منافق ہوگا, جس کے ایمان میں کمزوریاں ہوں گی, جو دکھلاوے والا مومن ہوگا, وہ کہے گا لوگ کہتے تھے یہ نبی ہے, سنا تھا ہم نے یہ نبی ہے, چاروں طرف سے لوگ کہا جا رہا تھا, ہم نے بھی لوگ کہنے پر کہا ہوگا نبی, ہو سکتا ہے ہوگا, ہم نے اتنا کہا. یہ منافق ہوگا. حدیث مبارک الفاظ یہ ہے فام المومن اب الموقن شکر راوی فام المومن اب الموقن فیقول هو محمد رسول اللہ جاءنا بالبینات فعجبناه فآمنا به وعجبناه واتبعناه وعم المرتاب اب المنافق شکر راوی فام المنافق اب المرتاب فیقول لوگوں سے ہم نے سنا کہ نبی ہے, لوگوں نے ہم نے سنا تھا یہ نبی ہے, جو منافق ہوگا یہ شک والا ہوگا, یعنی جس کا ایمان کمزور ہوگا, تمپریری ہوگا, دکھلاوے کا ہوگا, پختہ نہیں ہوگا, چاروں طرف سے سنا اس نے محمد ہاں اللہ کے نبی, تو اس نے بھی زبان سے کہا ہوگا اس نے بھی, لیکن دل کی گہرائی سے نہیں مانا ہوگا. اس لیے بار بار اپنے آپ کو میٹر لگا کر کے دیکھنا چاہیے کہ ہمارا تعلق ہمارے نبی کے ساتھ کس درجے کا ہے, کہیں ایسا کمزور تعلق تو نہیں کہ کل کو مشکل آئے گی, کل کو بڑا والا لالچ آئے گا, یہ لالچ کے نتیجے میں اپنا تعلق چھوڑنے کو تیار ہو جاؤں. کیونکہ امتحان کو امتحان جب آتے ہیں دو تین قسم کے آتے ہیں, اور دو تین قسم کے امتحانوں میں سے ایک امتحان آتا ہے لالچ کا, اور ایک امتحان آتا ہے دباؤ کا, ایک امتحان آتا ہے پریشر کا, ایک امتحان آتا ہے ظلم کا, کہ ایک انسان اپنی جان بچائے ایمان چھوڑ دے. دنیا میں بے شمار ملکوں میں ہوتا رہا ہے, آج بھی ہوتا ہے, کہ لالچ کی بنا پر ایمان لوگ چھوڑتے ہیں, ظلم سے بچنے کے لیے ایمان چھوڑتے ہیں, جان بچانے کے لیے ایمان چھوڑتے ہیں, سارے واقعات ہوتے ہیں. لالچوں کی بنیاد پر بھی ایمان چھوڑنے والے پائے گئے, مصیبتوں کے جھیل کر مصیبتوں کا سامنا کرنے کی بنا پر نہیں کر پائے تو ایمان چھوڑ دیا. یہ واقعات بھی ہیں, یہ واقعات بھی ہیں, اس طرح کے افراد بھی دنیا میں پائے جاتے ہیں, اس طرح کے افراد بھی دنیا میں پائے جاتے ہیں. اس لیے ضرورت پڑتی ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کا بار بار تعارف کرایا جائے. تو پہلی بات,
اللہ بار بار اعلان کرتے ہیں میرا نبی محمد رسول اللہ نبی، اس کے بعد اور کسی انسان کی ضرورت ہے کہ اور کسی کا اعلان ہونا چاہیے، اللہ اعلان کرتے ہیں بار بار. چنانچہ ایک مرتبہ چند کافروں نے اللہ کے نبی علیہ السلام کی توہین کی، اور توہین کی وجہ سے آپ کا دل غمزدہ ہو گیا. عام طور پر تو آپ جلدی غمزدہ نہیں ہوتے تھے، لیکن بہرحال کبھی نہ کبھی اثرات ہوتے تھے تو آپ کا دل غمزدہ ہو گیا. اس غمزدگی کی بنا پر صورتحال یہ بنی کہ اللہ تعالیٰ شاہ نے آیت نازل فرمائی جس میں اللہ تعالیٰ شاہ نے فرمایا چند کافروں کے کہنے پر کہ آپ نبی نہیں ہو سکتے، آپ غمزدہ کیوں ہو گئے، میں اعلان کر رہا ہوں آپ میرے نبی، تو میرے اعلان کی بنا پر آپ کو اطمینان نہیں. ویقول الذین کفروا لست مرسلا، چند کافروں نے کہا آپ نبی نہیں ہیں، آپ پریشان ہو گئے، آپ غمزدہ ہو گئے، آپ دل ملول ہو گئے، آپ پریشان نہیں نہیں کل کفا باللہ شہید بین و بینکم، آپ کہیں اللہ میرے نبی ہونے کا اعلان کرتا ہے، تم چند انسان نہیں مانو گے تو اسے کیا کرو. تو اللہ کہہ رہا ہے نمبر دو، دنیا کے جتنے بڑے بڑے مذہب ہیں ان مذہبوں کے سربراہان نے اور ان مذہبوں کی مستند کتابوں میں محمد رسول اللہ کا تذکرہ ہوا، حتیٰ کہ ہندوؤں کی کتابوں ویدوں میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہو چکا. چنانچہ ابھی اسی ہفتے میں کسی خاتون نے جو غیر مسلم تھی، یا تو ایمان قبول کر چکی ہے وہ اور یا ایمان قبول کرنے والی ہے، اس نے خود کہا میں نے بار بار ویداز میں پڑھا، اسی کا جملہ ہے، ویداز میں پڑھا ہے کہ محمد اللہ کے پرافٹ اللہ کے نبی تھے. یہ خاتون کہہ رہی ہے ہم نے بھی پڑھا وہ کتابیں جو اسی موضوع پر لکھی گئی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ دنیا کی کون کون سی کتاب میں کہاں کہاں ہے. تو ویدوں میں اللہ کے نبی علیہ السلام کا تذکرہ آپ کے نام کے ساتھ اور آپ کی بہت ساری ان صفات کے ساتھ جو صفات اور کسی کے اندر نہیں پائی جاتی، مثلا یہ کہ وہ پتھریلی زمین میں پیدا ہوں گے اور کھجوروں کے ملک میں چلے جائیں گے، مثلا یہ کہ رام سے پوچھا گیا اس کی غذا کیا ہوگی، اسے جواب میں کہا اس کی غذا ہوگی کھجوریں دودھ اور گوشت، یہ تین چیزیں اس کی غذا ہوں گی. روٹیوں کا تذکرہ انہوں نے نہیں کیا، یہ رام نے کہا ہے تو ٹھیک، اور کتاب کا نام ہے بشارت محمدی، اس میں یہ ساری چیزیں جمع کر دی گئی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ویدوں میں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ اپنشدوں میں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ مبارک تورات میں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ مبارک انجیل میں ہے، ان تمام نبیوں نے بھی حضور کے آنے کا تذکرہ کیا اور ان تمام اوتاروں نے بھی اللہ کے نبی علیہ السلام کی دنیا میں آنے کا تذکرہ کیا ہے. قرآن نے اس کا اعلان فرمایا کہ میں ایک ایسا نبی بھیج رہا ہوں جس نبی کا تذکرہ تمہاری کتابوں میں لکھا ہوا، مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، لکھا ہوا تمہاری کتابوں میں، اس نبی کو میں بھیج رہا ہوں. تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کا اعلان کیا، اور دنیا میں جتنے بڑے نبی آئے سارے نبیوں نے اعلان کیا، حتیٰ کہ جن مذہبوں کو ہم زمینی مذہب کہتے ہیں، ہمیں ان مذہبوں کے حق اور باطل ہونے سے بحث نہیں ہے، لیکن جن مذہبوں کو ہم زمینی مذہب کہتے ہیں چاہے وہ ہندوازم ہو یا ان کی پرانی کتابوں میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ موجود ہے، ان کے نام مبارک کے ساتھ، ان کے نام مبارک کے ساتھ. اور نام بھی دو طرح سے آیا ہے، عربی ورڈز کے ساتھ بھی آیا ہے اور سنسکرت ورڈز کے ساتھ بھی آیا ہے. عربی ورڈز کے ساتھ سیدھے محمد، اور سنسکرت ورڈ کے ساتھ لفظ آیا نرا شنس، اور نرا شنس کی تحقیق ڈکشنری کے اعتبار سے جب کی گئی تو نرا شنس کے معنی یہی ہے وہ شخص جس کی تعریف سارے کرنے میں مجبور ہو، جس کے اندر خوبیاں ہی خوبیاں ہوں اور ہر آدمی اس کی تعریف ہی تعریف کرے، کوئی آدمی اس کی کمی کو دکھا نہ سکے. اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا کمال ہے کہ آپ کوئی نہیں دکھا سکتے دنیا کے اندر ان کی ذات اقدس کے اندر یہ کمی تھی. مثلا فرض کرتے ہیں ہم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا نبی مانتے ہیں، یہ فرض نہیں، ماننا لازم ہے، اور ہم تب تک ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوگا، مگر اس کے بعد یہ بھی طے ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا کے حکمرانوں کے لیے آئیڈیل نہیں بن سکتے کیونکہ انہوں نے حکومت نہیں کی، شوہر کے لیے وہ آئیڈیل نہیں بن سکتے کیونکہ وہ شوہر بنے نہیں، انہوں نے نکاح نہیں کیا، ایک بزنس مین کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئیڈیل نہیں بن سکتے کیونکہ انہوں نے بزنس نہیں کیا، لیکن اس کے مقابلے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر اعتبار سے پرفیکٹ مکمل ہے. وہ ایک طرف سے بہت بڑے رولر ہیں تو حکمرانوں کے لیے نمونہ، دوسرے بہت بڑے تاجر ہیں تو تاجروں کے لیے نمونہ، وہ شوہر بھی ہیں تو شوہروں کے لیے نمونہ، وہ مصیبت زدہ ہیں تو پریشان حالوں کے لیے نمونہ. کوئی انسانی زندگی کا اہم شعبہ ایسا نہیں ہے جس کے لیے ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ نہ بنا سکے، باقی نبیوں کا معاملہ ایسا نہیں ہے.
تو غرض ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس وہ ہے جس کی تعریف ہی تعریف کرنے پر ہر آدمی مجبور ہو جائے، کوئی آدمی خامی بیان نہ کر سکے. چنانچہ دنیا میں جس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی تعریفیں ہوئی ہیں کسی انسان کی نہیں، اس میں مسلمانوں کی زبانوں سے بھی، ان کے قلموں سے بھی، اور باقی قوموں کی زبان سے. تو اللہ نے حضور کا تعارف کرایا، اللہ کے نبیوں نے حضور کا تعارف کرایا. نمبر تین، کائنات کی وہ چیزیں جو گواہی نہیں دیا کرتی، ان چیزوں کی گواہیاں بھی کتابوں میں موجود ہیں. اور ہمارے حدیث میں چپٹر آتا ہے باقاعدہ، اس کو کہتے ہیں معجزات رسول، معجزات نبوی. اس معجزات نبوی میں ایک معجزہ یہ بھی آتا ہے کہ کس کس چیز نے اللہ کے نبی ہونے کی گواہی دی ہے. اس میں پتھروں کی گواہی ہے، اس میں درختوں کی گواہی ہے، جانوروں کی گواہیاں ہیں، اور اللہ کے نبی اعظم نے خود بھی اس کا تذکرہ فرمایا. تو ایک واقعہ اس طرح سے معجزات النبی نام کی کتاب میں موجود ہے، عربی میں کتاب ہے معجزات النبی، اس میں یہ واقعہ موجود ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے. یہ صحابی صحابی تو نہیں تھے پہلے، یہ ایک چرواہا انسان ہے، جنگل میں بھیڑ بکریاں چرانے والا انسان ہے. اس شخص کا نام تھا ایاس ابن اقوا. یہ شخص جنگلوں میں رہنے والا، بھیڑ بکریاں چرانے والا انسان تھا. اس کی بکری بھیڑیا اٹھا کر کے لے گیا. یہ چونکہ بہت طاقتور آدمی تھا تو اس نے سوچا کہ میں کوشش کروں گا بکری چھڑا لوں. چاہے اس بھیڑیے کے پیچھے دوڑا، بھیڑیا جو ہے وہ بکری کو گھسیٹ رہا تھا، اور یہ طاقتور آدمی تھا تو جا کر کے بکری کھینچ لی اور بکری اسے چھین گئی. تو بھیڑیا نے باوجود کہ وہ بھیڑیا ہے، انسانوں کے انداز میں بات کرتے ہوئے کہا کہ میرے رب نے مجھے روزی دی تھی، اس ظالم نے میرے ہاتھ سے چھین. اس شخص نے جب یہ جملہ سنا تو یہ حیران ہو گیا. حیران ہو کر کہتا ہے انسانوں کی طرح سے جانور بات کر رہے ہیں، انسان کے انداز میں جانوروں نے بھی بات کر دی، لگتا ہے قیامت آ ہی گئی ہے، نزدیک آ گئی. تو اس بھیڑیے نے وہاں سے کہا قیامت واقعی نزدیک آ گئی ہے، کیونکہ اب آخری نبی بھی دنیا میں آ چکا ہے، اور قیامت یہ ہے کہ تو اب تک گیا ہی نہیں ہوا. یہ حیران ہو گیا کہ اللہ کا نبی کہاں ہے اور وہ آئے کہاں ہیں، اس نے کبھی سنا بھی نہیں تھا. چنانچہ یہ بعد میں کچھ دوسرے چرواہوں سے ملا اور ان سے پوچھتا ہے بھائی دنیا میں کہیں خدا کا نبی ہے؟ انہوں نے کہا بھائی ہم نے تو نہیں سنا. بہرحال چرواہوں سے ملاقات کرتا گیا، یہاں تک ایک چرواہے نے کہا کہ میں نے سنا ہے کوئی شہر ہے یثرب، وہاں کوئی اللہ کا نبی ہے، یہ ملک شام میں ہی آتا. بس جب اس نے یہ سنا تو وہ چل پڑا وہاں سے. اب میں بکریاں لے کر کے راستے میں جو ملتا تھا اسے پوچھتا تھا بھائی اللہ کے نبی دنیا میں کہاں ہے، یثرب کدھر ہے؟ لوگ راستہ دکھاتے گئے، یہ چلتا گیا یہاں تک پہنچا مدینہ. اب جب مدینہ پہنچا تو وہاں جو شخص پہلے ملا اسے شہر سے باہر، تو شخص سے پوچھا احادی مدینۃ النبی، کیا یہ نبی کا شہر ہے؟ اس نے کہا نعم احادی مدینۃ النبی، ہاں یہ نبی کا شہر ہے. اس نے پوچھا میں نبی کی خدمت میں جا سکتا ہوں، ملاقات کر سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا ہاں آپ جا سکتے ہو، ملاقات کر سکتے ہو. وہاں ممکن ہے اس کے ذہن میں ہوگا وہاں اپائنٹمنٹ لینا پڑتا ہوگا، ہو سکتا ہے وہاں کوئی پیمنٹ کرنی ہوتی ہوگی. وہ تو جواب نے کہا ہاں ہاں بلا تک تم جا سکتے ہو، نہ کوئی وہاں اپوائنٹمنٹ ہے تو نہ کوئی پیمنٹ ہے، کچھ نہیں. بہرحال اس شخص نے کہا کہ میں اپنی یہ بکریاں، جو میں مسافر آدمی ہوں دوسرے ملک کا رہنے والا، یہ بکریاں میں کہیں رکھنا چاہتا ہوں، میں کہاں رکھوں گا؟ اس نے کہا میرے گھر میں رکھو. اس نے کہا جناب آپ کے گھر میں رکھوں گا، مگر میں تو پردیسی ہوں، تو میں جب واپس نکلوں گا تو آپ مجھے بکریاں دیں گے بھی یا انکار ہی کر دیں گے؟ انکار کریں گے تو میرے پاس کوئی پروف بھی نہیں ہے، میرے پاس کوئی سپورٹ کرنے والا بھی نہیں ہے، کوئی آدمی بھی نہیں، تو پردیسی آدمی ہوں، تو بکریاں مجھے واپس دیں گے آپ ایمانداری کے ساتھ؟ اس نے کہا یہ نبی کا شہر ہے، یہاں کوئی کسی کا مال نہیں کرتا. بہرحال بکریاں اس کے حوالے کر دی اور وہ حضور کی خدمت سے پہنچا. اب بیچارے کو نہیں معلوم ہے نبی سے ملاقات کیسے کرنی ہے، سلام کیسے کرنی ہے، یہ تمام چیزیں اس نے نہ سیکھی تھی کبھی، نہ کبھی وہ انسانی بستیوں میں رہا تھا، وہ تو جنگلوں میں رہنے والا پول انسان بکر والا. بہرحال دروازے بلا کر کے پہلا جملہ اس نے کیا کہا، ارسلنی الیک ذیب، مجھے آپ کے پاس بھیڑیے نے بھیجا. اللہ کے نبی اسلم سمجھ گئے کہ کوئی واقعہ ہوا ہے، آپ نے اذان دلوائی، باوجود کہ نماز کا وقت نہیں تھا اذان ہوئی، صحابہ جمع ہوئے، صحابہ سمجھ گئے کہ مسجد میں بلایا جا رہا ہے. جب نماز کے وقت میں اذان پڑھی جاتی تھی تو اشہد ان محمد رسول اللہ کے بعد حی علی الصلاۃ پڑھتے تھے، اور جب نماز کے علاوہ لوگوں کو جمع کرنا ہوتا تھا تو اشہد ان لا الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ تک اذان پڑھی جاتی تھی تاکہ لوگ مسجد میں جمع ہو جائیں. تو گویا یہ مسجد میں آنے کا اعلان ہے. اب صحابہ جب جمع ہو گئے تو آپ نے فرمایا اب بتاؤ کیا ہوا ہے. چنانچہ یہ ایاس ابن اقوا نام کا چرواہا
یہ کھڑا ہو گیا اور کھڑے ہو کر کے کہتا ہے کہ بھائی میں جنگلوں میں رہنے والا, بکریاں چرانے والا, میں نبی کو جانتا بھی نہیں, نہ میں نے کبھی سنا تھا دنیا میں کوئی نبی آیا ہے وہاں. تو اسی طرح سے میرے ساتھ واقعہ پیش آ گیا, اس سے میں یہ سمجھا کہ اللہ کے نبی دنیا میں کہیں ہیں. اس تلاش میں چلتے چلتے میں یہاں پہنچا. اس کے بعد پھر وہ جو صحابہ موجود ان کو کہا آپ لوگ گواہ رہے ہیں, میں نے مان لیا یہ اللہ کے نبی. اس وقت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لن تقوم الساعة, قیامت تب تک نہیں آئے گی جب تک پتھر گواہی نہیں دیں گے کہ میں اللہ کا نبی ہوں, درخت گواہی دیں گے میں اللہ کا نبی ہوں, جیسے بھیڑیے نے گواہی دی کہ میں اللہ کا نبی ہوں. تو مخلوقات میں سے جانوروں تک نے گواہی دی ہے کہ محمد رسول اللہ. تو جس نبی کے نبی ہونے کا اعلان اللہ نے کیا, جس نبی کے نبی ہونے کا اعلان فرشتوں نے کیا, جس نبی کے نبی ہونے کا اعلان تمام نبیوں نے کیا, جس نبی کے نبی ہونے کا اعلان ان جانوروں نے, پتھروں نے اور بے جان چیزوں نے کیا, اس نبی کے نبی ہونے میں کیا ہے. حتیٰ کہ جس نبی کے نبی ہونے کا اعلان ان لوگوں نے بھی کیا جو نبی کے مخالف, جو نبی کے کو ماننے والے بھی, وہ بھی اعلان کرتے ہیں یہ اللہ کے نبی ہے. اس کا ثبوت بخاری شریف میں امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب لکھی ہے, تو اس میں سب سے پہلے انہوں نے وحی کا بیان لکھا. اس وحی کے بیان میں ایک حدیث نقل کی ہے, بہت لمبی حدیث جس میں ایک لمبا واقعہ وہ بیان کر رہے ہیں کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے تمام بڑے بڑے بادشاہوں کے نام جو خط لکھے تھے, اس میں ایک خط لکھا آپ نے لکھا ہے اس زمانے کے سپر پاور روم کے بادشاہ کے نام. روم اس وقت زمانے کا سپر پاور تھا, جیسے ابھی چند سال پہلے دنیا میں دو سپر پاور طاقتیں تھیں, کولڈ وار کے زمانے میں دو سپر پاور طاقتیں تھیں, ٹھیک اسی طرح سے حضور کے زمانے میں دو سپر پاور طاقتیں تھیں, ایک روم کی طاقت ایک ایران کی طاقت, اس کو کہتے تھے رومن امپائر اور ساسانی حکومت, پرشین امپائر, یہ دو بڑی طاقتیں تھیں. تقریباً ساری دنیا دو طاقتوں کے بیچ میں تھی اور دنیا کا بہت بڑا حصہ ایرانیوں کے قبضے میں تھا اور دنیا کا بہت بڑا حصہ رومیوں کے قبضے میں تھا, باقی جو لوگ تھے وہ قبائلی زندگی گزارتے تھے, وہ منتشر بکھرے ہوئے تھے. اسی میں عرب کے لوگ بھی تھے کہ وہ منتشر تھے, وہ قبیلوں کی شکل میں تھے, وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں تھے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے زمانے میں دنیا کے تمام بڑے بڑے بادشاہوں کے نام خط لکھا. ہاں یہ بات بھی ذہن میں رکھنا چاہیے, ہر ایمان والا ذہن میں رکھے, کسی نبی نے کبھی اعلان نہیں کیا میں دنیا کے تمام انسانوں کے لیے نبی بن کر کے آیا, کسی نبی نے نہیں, نہ حضرت آدم نے, نہ حضرت نوح علیہ السلام نے, نہ حضرت ابراہیم نے, نہ حضرت موسیٰ نے, نہ حضرت عیسیٰ نے, نہ رام نے, نہ مہاتما بدھ نے, نہ زرتشت نے, نہ کنفیوشس نے. جتنے دنیا کے بڑے بڑے مذہبوں کے لانے والے ہیں, ہمیں اسے بحث نہیں اس وقت کہ کون سا مذہب کیا ہے, لیکن جتنے دنیا کے مذہب لانے والی شخصیات رہی ہیں, کسی بھی مذہب والی, کسی نے دعویٰ نہیں کیا کہ ساری دنیا کے انسانوں کے لیے ہم گائیڈنس کرنے والے ہیں, ساری دنیا کے انسانوں کے لیے ہم رہبر بن کر رہے ہیں. صرف ایک ذات اقدس ایسی ہے, وہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ نے بھی اعلان کیا, حضور سے اعلان کروایا, اور قرآن میں بھی اعلان آیا اور حدیثوں میں بھی اعلان آیا. قرآن میں اعلان آیا وہ اللہ نے کیا, قرآن میں اعلان ہے وہ اللہ نے کیا کہ میں اعلان کرتا ہوں یہ ساری دنیا کے لیے نبی ہے. قرآن میں اعلان آیا اس انداز سے, اللہ تعالیٰ حضور سے کہہ رہے آپ اعلان کرو خود, قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, آپ کہیے اے دنیا کے انسانوں میں تمام انسانوں کے لیے نبی بن کر کے آیا ہوں. اور اللہ کے نبی نے اپنی زبان میں اپنے ورڈس میں اعلان کیا, اس کو کہتے ہیں حدیث, کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کرتے ہوئے کہا, فرمایا دنیا میں ہر نبی آتا تھا اپنے قوم کے لیے, میں دنیا کے تمام انسانوں کے لیے نبی بن کر کے آیا اور کسی نے نہیں آیا. ہمارا ایمان ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ اللہ کے نبی تھے, مگر انہوں نے بھی نہیں کہا دنیا کے تمام انسانوں کے لیے نبی بن کر کے آیا. حتیٰ کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف یہ کہا میں بنی اسرائیلیوں کے گم شدہ بھیڑوں کو راستے پر لانے کے لیے آیا ہوں, صرف بنی اسرائیل کے لیے نبی بن کر کے آیا. صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ایسی ہے. تو بہرحال ایران روم کے بادشاہ کے نام جب اس نے خط لکھا, آپ علیہ السلام نے خط لکھا اسلام قبول کرو, اور دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ خط موجود ہے دنیا میں, وہ جس چمڑے کے ٹکڑے پر لکھا گیا وہ چمڑے کا ٹکڑا موجود ہے دنیا میں, اس کا متن موجود ہے, اس پر پورا ریسرچ ہو گیا کہ صاحب وہ لکھا کیسے گیا تھا, اس کے ورڈز کیا تھے, وہ قلم کیسا استعمال ہوا تھا, وہ روشنائی کیسی استعمال ہوئی تھی, ایک سطر میں کتنے حروف لکھے گئے تھے, اور جو کتابوں میں متن آیا ہے وہ ٹیکسٹ اور وہ کاغذ آپس میں ملتے ہیں یا نہیں ملتے ہیں, ایک ایک چیز پر پوری تحقیق ہوئی ہے اور وہ ساری. تو بہرحال وہ خط موجود ہے اور بخاری شریف میں اس خط کو نقل کیا انہوں نے, انداز اس کا وہ خط کا متن اس طرح سے ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم
لمحمد رسول الله الى عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى اسلم تسلم يوتك الله اجرك مرتين. یہ خط محمد رسول اللہ کی طرف سے روم کے بڑے بادشاہ کے نام سلامتی اس انسان پر جو حق کو قبول کرے. تم اسلام قبول کرو سلامتی پاؤ گے. میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں, اگر تم نے اسلام قبول کیا تو تم کو دو اجر ملیں گے, اور اگر تم نے اسلام قبول نہیں کیا تو تیرے کندھوں پر تیرا جرم بھی رہے گا اور ملک کے تمام باشندوں کا جرم بھی تیرے کندھوں پر رہے گا. فَإِلَّمْ تَسْلَمْ فَإِنَّ عَلَيْكَ اِسْمَ الْيَرِيسِيِّينَ, ملک کے تمام باشندوں کا گناہ تیرے سر پر رہے گا. پھر آگے آیت نقل فرمائی, وَقُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَى كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهَ وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ. اس کے بعد پھر آپ نے اپنا دستخط فرمایا اور مہر لگا. تو محمد اس بادشاہ کے بعد جب یہ خط پہنچا تو اسے سوچا کہ میں معلومات کروں گا یہ خط بھیجنے والا کون ہے, ان کے بارے میں تفصیلی معلومات مجھے ملنی چاہیے. تو اب حسن اتفاق یہ ہے کہ وہ بیت المقدس میں ہے اور بیت المقدس میں خط پہنچا ہے اس کے پاس. اس نے افراد کو ڈھونڈا اور افراد میں سے بھی کون سا فرد ملا وہاں جواب دینے کے لیے, جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دشمن کیمپ اس وقت ہے, اس کیمپ کا سربراہ ابو سفیان. ابو سفیان تجارت کے لیے ملک شام آیا ہوا تھا, وہی ابو سفیان مل گیا. تو ابو سفیان کو بلایا گیا دربار. گویا اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں معلومات لینی ہے, مگر کس کو دینی ہے؟ جو حضور کا دشمن ہے, تو ظاہر ہے وہ تو غلط معلومات دے گا. بارہ دربار میں اس کو بلایا گیا, وہ پوری حدیث وہاں موجود ہے. دربار میں لایا گیا تو ہرقل بادشاہ نے کہا, بیچ میں ٹرانسلیٹر کھڑا کیا اور اسے کہا, اسے پوچھو اس نبی کو جانتے ہو تم جس نبی کے بارے میں تم اسے سوالات کرنے والا ہو؟ اسے کہا جی ہاں جانتے. کہا اس کے ساتھ جو دوسرے لوگ ہیں ان کو بھی کھڑا کرو پیچھے. پیچھے ان کو کھڑا کر کے کہا, دیکھو بھائی ٹرانسلیٹر سے کہا, اسے کہو میں آپ سے کچھ سوالات کرنے والا ہوں, صحیح صحیح جواب دینا. اور جو پیچھے لوگ کھڑے تھے ان کو کہا, دیکھو اس سے ہم کچھ سوالات کرنے والے ہیں, اگر یہ صحیح جواب دے گا تو ٹھیک ہے, اور اگر اس نے غلط جواب دیا تو تم فوراً ہاتھ کھڑے کرنا, یہ غلط کہہ رہا ہے. ابو سفیان کہتا ہے مجھے پیچھے کھڑے رکھے آدمی, وہ بھی میرے ہی آدمی تھے, اب میں غلط بھی نہیں کہہ سکتا تھا. بہرحال اب انٹرویو شروع ہوا اور باقاعدہ مفصل انٹرویو, 11 سوالات اس نے کیے. ان میں سے اس نبی کو تم پہچانتے ہو, اس نبی کا اخلاق کیسا ہے, اس نبی کا خاندان کیسا ہے, اس نبی کا رویہ کیسا ہے, اس نبی کے خاندان میں کوئی بادشاہ گزرا ہے یا نہیں, اس نبی کے خاندان میں اس سے پہلے کوئی نبی گزرا ہے یا نہیں, یہ نبی کس چیز کی دعوت دیتا ہے, کیسے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں, جنہوں نے آج تک اسلام قبول کیا کوئی واپس چلا گیا یا نہیں, جو آدمی مسلمان بن گیا مسلمان بننے کے بعد کیا بعد میں اس نے اسلام سے نفرت کی بنا پر اسلام چھوڑ کر واپس چلا گیا. اہم سوال کر رہا ہے, اسلام قبول کیا یہ سوچ کر اسلام بہت اچھا مذہب ہے, اور جب اندر آ گیا اسلام میں تو بعد میں پتا چلا نہیں یہ اچھا مذہب نہیں ہے. اس میں تو اندر آ کے مجھے پتا چلا اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کی بنا پر یہ اس مذہب پہ مجھے نہیں رہنا چاہیے, لہذا کوئی آدمی واپس چلا گیا. ایسا کوئی واقعہ پیش آیا؟ اس نے کہا نہیں, ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد کسی انسان پر ظلم ہوا اور ظلم کی بنا پر واپس چلا گیا, ایسا بھی نہیں ہوا. یا اسلام قبول کرنے کے بعد کسی انسان کو اسلام سے نفرت ہو گئی, اسلام قبول کرنے کے بعد نفرت ہو گئی, ایسا نہیں ہوا, اس لیے کوئی واپس نہیں جا رہا. ہر یرتد احد سخطت لدینی, کیا کوئی ایسا انسان بھی ہے تم میں سے کہ جو اسلام قبول کرنے پر پھر واپس چلا گیا؟ اس نے کہا جی ایسا کوئی نہیں. بہرحال یہ ساری باتیں ہونے کے بعد اب اس نے سنا کیا, میں نے تم سے یہ سوال کیا تھا تم نے یہ جواب دیا, میرا تبصرہ یہ ہے. میں نے تم سے یہ سوال کیا تھا تم نے جواب یہ دیا, میرا تبصرہ یہ ہے. یعنی اسے میں نے تم سے سوال کیا کوئی آدمی واپس چلا گیا, تم نے کہا نہیں, میرا تبصرہ یہ ہے کہ یہ ایمان ایسی چیز ہے جب اندر چلا جاتا ہے یہ نکلتا نہیں. میں نے تم سے پوچھا تھا کہ وہ نبی جو ہے وہ غریب لوگ زیادہ اس کے اس کو نبی مان رہے ہیں یا مالدار لوگ؟ تم نے کہا نہیں غریب لوگ. کہتا شروعات یہی سے ہوتی ہے کہ نبیوں کو ماننے والے پہلے غریب ہوتے, مالدار جلدی نہیں مانتے کیونکہ مالداروں کو جھکنا پڑتا ہے اور وہ اپنے آپ کو جھکانے کے لیے تیار نہیں ہوتے. تو بس سوسائٹی کی اپر کلاس نبی کو پہلے نہیں مانتی کیونکہ اپر کلاس کو سوسائٹی جب نبی مانے گا تو وہ جھکنا پڑے گا اور اپنی اپر کلاس جو ہے وہ جھکنے کو تیار نہیں ہوتی. پہلے جو نچلی کلاس کے لوگ ہیں وہی نبی کو پہلے مانتے ہیں. یہ اس نے بتایا بادشاہ کہہ رہا ہے. اس کے بعد اس نے کہا یہ تو مجھے معلوم تھا کہ نبی آنے والا ہے, یہ تو مجھے پتا تھا کہ نبی آنے والا ہے, مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ وہ تمہارے اندر پیدا ہوا. اس کے بعد اس نے کہا میں پوری کوشش کروں گا اس نبی کے پاس پہنچنے کی, اگر میں نبی پر اس تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا, رکاوٹیں کیا تھی وہ نہیں بیان کی,
میں پوری کوشش کروں گا اس نبی تک پہنچنے کی. اگر اس نبی تک پہنچنے میں میں کامیاب ہو گیا لغسلت عن قدمیہ, میں اس کے پاؤں کو دھوؤں گا. یہ بادشاہ کہہ رہا ہے, بخاری میں موجود ہے, سیرت کی کتابوں میں موجود ہے. تجشمت لقاءہ, میں پورا زور لگاؤں گا اس تک پہنچنے کی, میں پوری کوشش کروں گا اس تک پہنچ جاؤں. ولو وصلت عنده, اگر میں اس تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا لغسلت عن قدمیہ, میں اس کے پاؤں کو دھوؤں گا. کیسے چونا بچمس خور چلے تو چمت آسن کیسی بنی. جیسے ہمارے کشمیری بھائی بہت سارے جملے بولتے ہیں, بس بولتے ہیں کرتے نہیں, حساب کو مالی سے گبرس مگر کارن نہ سنو, حساب کو مالی سے گبرس مگر ٹکراؤ کیسا ہے, مالی سے گبرس لڑیں گے باپ اور بیٹے, کہنے کو کہیں گے حساب کو مالی سے گبرس پر کریں گے نہیں, اور لڑیں گے پراپرٹیوں پر. باپ اور بیٹوں کے جھگڑے کیسے ہوتے ہیں یہاں کے کوٹوں میں جا کر دیکھیں, یہاں کے مفتیوں کے پاس جائے گا, ہمارے پاس آتے رہتے ہیں, کہتا باپ اور بیٹے کا جھگڑا ہے پراپرٹی کا جھگڑا, لفظوں میں کہیں گے حساب کو مریض کو بھی مگر کرتے نہیں ہیں. تو ٹھیک اسی طرح سے مجھے بس خور چھیل لیتے, یعنی میں بہت احترام کروں گا. بادشاہ خط لکھ رہا ہے اور خط میں موجود ہے, اور وہ خط حدیثوں میں ہے, اور حدیثوں کی عام کتابوں میں نہیں بخاری میں پہلے ہی چیپٹر میں حدیث موجود ہے. میں لگا سمت, اس کے بعد پھر اس نے زمین پر پاؤں مار کر کے کہا اب اس دنیا کا مالک وہی نبی, اس کا مالک اب وہی. غرض یہ کہ بادشاہوں نے ہمارے نبی کے نبی ہونے کا اعلان کیا, اس نبی کو ہم محمد رسول اللہ نبی مانتے ہیں. ٹھیک, اب تو یہ تو مقام رسول اور بہت بیان کرنا تھا تفصیل کے ساتھ, وقتوں کے ختم ہونے والا ہے. نماز کے بعد میں اس کے اگلے چیپٹر کو بیان کروں گا مختصر سا, جو اصل میں ہمارے لیے پیغام ہے, مقام رسول اور پیغام رسول. مقام رسول یہ ہے کہ بے جان چیزوں نے گواہیاں دی ہیں محمد رسول اللہ کے, بے جان چیزوں نے. چنانچہ بخاری میں حدیث موجود ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب منبر نہیں تیار ہوا تھا, ایک کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر کے خطبہ ارشاد فرماتے تھے. جب کھڑے ہوتے تھے اس کا تھمس ایک انسان کھڑا کیسے, جیسے ستون کے ساتھ کھڑے ہو کر کے بات کریں گے. کسی کھلی سڑک میں جمع ہو گئے لوگ, ٹھیک, جس کو سپیچ کرنا تھا وہ کوٹ کے ساتھ کھڑا ہو گیا, وہ کھمبے کے ساتھ کھڑا ہو گیا. بس ایسے اللہ کے نبی علیہ السلام مسجد نبوی میں ایک ستون کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے. وہ ستون کھجور کے تنے کا تھا, کھجور کا درخت گاڑا گیا اور اس کو کاٹا گیا, تو کھجور کے تنے کے ساتھ حضور ٹیک لگا کر کے خطبہ ارشاد فرماتے تھے تب تک جب تک ممبر نہیں بنا تھا. جب ممبر بن گیا اور وہ کھجور کے تنے کو سائڈ پر کر دیا گیا اور حضور ممبر پر بیٹھے, تو کھجور کے تنے سے رونے کی آواز آئی. اب ہو سکتا ہے پتہ نہیں عشاء صحیح کرنا, عشاء ممکن کرنا, بارے بخاری میں حدیث موجود ہے. اور امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کا کمال یہ ہے کہ ایک طرف سے وہ حدیث کو چھان چھان کر کے لکھتے ہیں, اور ساتھ میں اس شخص نے کمال یہ کیا تھا کہ حدیث نقل کرنے سے پہلے وہ غسل کرتے تھے, دو رکعت نماز پڑھتے تھے, پھر استخارہ کرتے تھے, پھر ایک حدیث درست کرتے, پھر اسی طرح سے نئی حدیث نقل کرنی ہے غور کرتے تھے, تحقیق کرتے تھے, پوری سند دیکھتے تھے, جب فٹ ہو جاتی تھی ان کے پاس حدیث کہ اس میں اب کہیں کوئی شک کی بات نہیں ہے, پھر وضو کرتے تھے یا غسل کرتے تھے, دو رکعت نماز پڑھتے تھے, پھر اس حدیث کو درج کرتے تھے. اس لیے 16 سال لگ گئے تھے اس کتاب کو لکھنے میں, اور امام بخاری شادی نے 16 سال کی عمر میں کتاب لکھنی شروع کی, 32 سال کی عمر میں پوری, اور آغاز کیا مکہ مکرمہ میں اور اختتام کیا مدینہ شریف میں, اور مدینہ شریف میں مسجد نبوی میں روضہ اقدس کے پاس بیٹھ کر کے اپنی حدیث کی اس کتاب میں انہوں نے عنوانات لکھے. ایک طرح سے روضہ اقدس ہے, اور یہاں بالکل اسی طرح اس جگہ بیٹھتے تھے, اس طرح سے روضہ اقدس ہے, یہاں بیٹھ کر کے وہ ایک ایک نظر ادھر کرتے تھے اور ایک حدیث پر عنوان لگاتے تھے. اچھا نا ترجمۃ الباب, حدیث کی کتاب اس کو ٹرم رہا ہے ترجمۃ الباب, نیچے حدیث ہے اوپر عنوان لگاتا ہے, اس میں حدیث موجود ہے. امام بخاری نے یہ جگہ حدیث نقل فرمائی کہ جب اللہ کے نبی علیہ السلام نے دیکھا کھجور کا تنا رو رہا ہے, صحابہ نے مسجد میں سنا, صحابہ نے مسجد میں سنا حضور واپس اتر آئے اور اترنے کے بعد اس کھجور کے تنے کو اپنے سینے سے لگایا, فضمہ الی صدری, اپنے سینے سے لگایا. کیا مطلب؟ یعنی کھجور کا بے جان تنا بھی فراق رسول برداشت نہ کر سکے. اس نبی کو ہم مانتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ شانہ اس نبی کے ساتھ ہمارا تعلق مضبوط سے مضبوط تر, کبھی سے کبھی تر, ایسا کبھی سے کبھی تر بنائے جس جو اس کا تقاضا ہے. ایک حدیث سنا کر میں بات ختم کرتا ہوں. ایک مرتبہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عجیب جملہ کہا, یا اللہ میں آپ کو گواہی
میں آپ کو گواہ بنا کر کے کہتا ہوں کہ میں آپ کے حق میں وہی گواہی دیتا ہوں جو گواہی آپ نے خود اپنے بارے میں دی. میں آپ کو گواہ بنا کر کے کہتا ہوں کہ میں آپ کے حق میں وہی گواہی دے رہا ہوں جو گواہی آپ نے اپنے حق میں دی ہے, جو گواہی سارے فرشتوں نے آپ کے حق میں دی ہے, اور جو گواہی آپ کے عرش اٹھانے والے فرشتوں نے آپ کے حق میں دی ہے. پھر آگے فرمایا, یہ جو گواہی ہے اللہ میں نے آپ کے حق میں دی ہے, میری یہ گواہی میرے اس امتی کے نام اعمال میں لکھ دیجئے جو امتی آج تک ایسی گواہی دے نہیں سکے. اللہ بنی اشہدو کا وہ اشہد حمل عرشی کا وہ اشہد جمیع خلقی کا اللہ انی اشہد اللہ الہ الا اللہ مکتوب شہادتی مکہ شہادتی ہادی. یا اللہ میں آپ کو گواہ بناتا ہوں, آپ کے فرشتوں کو گواہ بناتا ہوں, آپ کی ساری مخلوق کو گواہ بناتا ہوں کہ میں گواہی دے رہا ہوں آپ اللہ ہیں, میری یہ گواہی میرے اس امتی کے نام اعمال میں لکھ دیجئے جو امتی ایسی گواہی ابھی تک نہ دے سکا. تب تم شہادت ہی مکان شہادت لم یشہد مثلہ, میری یہ گواہی اس میری امتی کے حق میں لکھ دیجئے جو امتی میری ایسی گواہی نہ دے سکا. اللہ کے نبی علیہ السلام کا تعلق اپنی امت کے ساتھ اس طرح, تو ہمارا تعلق اپنی نبی کے ساتھ مضبوط سے مضبوط تر ہونا چاہیے. اور جب تفصیلات انسان پڑھتا ہے یا سنتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے کمالات, علم کے کمالات, عمل کے کمالات, آج کے اس دور میں جس دور میں ہم زندگی گزار رہے ہیں اس دور کے متعلق اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا 1500 سال پہلے. ایک دفعہ ایک غیر مسلم سے ملاقات ہوئی, کہنے لگا ہم آج کے زمانے کو, کہنے لگے صاحب یہ بتائیے آج ہم کیسے سمجھیں گے کہ آپ کے نبی پرافٹ محمد کے نبی تھے. تو میں نے کہا بہت آسان ہے, تو میں نے کہا اس وقت تمہاری پارلیمنٹ اور تمہارے کورٹ فیصلے کر رہے ہیں. کیا فیصلے کر رہے ہیں؟ مرد مردوں کے ساتھ نکاح کریں, عورتیں عورتوں کے ساتھ نکاح کریں. ٹھیک ہے, ہمارے نبی نے 1500 سال پہلے فرمایا تھا ایسا ہوگا. کہنے لگا ہاں, میں نے کہا جی ہاں, 1500 سال پہلے جب ہمارے نبی تو اس وقت انہوں نے فرمایا تھا ایک وقت آئے گا مردوں کے ساتھ نکاح کریں گے, عورتیں عورتوں کے ساتھ نکاح کریں گے. اس وقت دنیا کی کسی قوم میں یہ نہیں تھے, اس وقت ہمارے نبی نے کہا ایسا ہوا. بتائیے کیسے انہوں نے کہا, سر کھجلانے لگا. چنانچہ حدیث میں الفاظ موجود ہے, یکتفر رجال بالرجال وتکتفی النساء بالنساء. ایک وقت آئے گا مرد مردوں کے ساتھ نکاح کریں گے, عورتوں عورتوں کے ساتھ نکاح کریں گے, جو کام جانور نہیں کرتے. جانور میں میل کے پیچھے نہیں دوڑتا, جانور بھی اپنے سیکس کی ضرورت پورا کرنے کے لیے میل کے پیچھے نہیں دوڑتا ہے. جانوروں میں فیمیل کے پیچھے پیچھا نہیں کرتی ہے. ٹھیک ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا انسان یہ کام کریں گے, اور 1500 سال پہلے بیان فرمایا اس وقت جب دنیا کسی قوم میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے یہ چیز ہوگی. آج دنیا میں قوانین بن رہے ہیں, 20-30 ملکوں میں قانون بن چکا ہے, حتیٰ کہ بڑے بڑے کورٹ فیصلے سنا رہے ہیں. سلام محمد رسول اللہ, اگر وہ اللہ کے سچے نبی نہ ہوتے تو کیسے بیان کرتے یہ سب ہونے والا ہے جو آج ہو رہا ہے. کہنے لگے, وہ کہتا ہے یہ غیر مسلم, کہنے لگے کوئی کتاب ملے گی؟ میں نے کہا بہت ملے گی. پھر ان کو کتابوں کی لسٹ دی, تو اس کے بعد پھر اس نے فون کیا, پھر فون کے بعد پھر اگلی باتیں اور بہت ساری ہوئی ہیں. اللہ تعالیٰ شانو ہم کو اپنے نبی کے اس دین پر قائم و دائم رہنے کے توفیق عطا فرمائے, قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم کو ٹمپرری نہیں اصلی مسلمان بننا نصیب ہو. ہمارا تعلق اپنے نبی کے ساتھ ویسا ہونا چاہیے جیسا نبی چاہتا ہے, اور جو تعلق ہم کو وہاں قیامت میں سمود میں آیا, ہاں تمہارا تعلق صحیح تعلق تھا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.